الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے مختص فنڈز کی عدم فراہمی پر سخت نوٹس لے لیا فنڈز کی عدم فراہمی پر سیکیورٹی خزانہ امداد بحصال الیکشن کمیشن طلب ذرائع کے مطابق رواں مالی سال کے بجٹ میں عام انتخابات کے لیے 42 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں آپ کو بتائیں وزارت خزانہ نے اب تک 10 ارب روپے مہیا کیے الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے مختص فنڈز کی عدم فراہمی پر سخت نوٹس لے لیا اور فنڈز کی عدم فراہمی پر سیکیورٹی خزانہ امداد بحصال الیکشن کمیشن طلب رواں مالی سال کے بجٹ میں عام انتخابات کے لیے 42 ارب روپے مختص ہیں۔